کا مطلب ہوتا ہے بھولنا. اکثر لوگ نماز میں سجدہ سہو کے بہت سے احکامات سے ناواقف ہوتے ہیں. کچھ لوگ اس جگہ سجدہ سہو چھوڑ دیتے ہیں جہاں وہ واجب ہوتا ہے, اور کچھ لوگ وہاں سجدہ سہو کرتے ہیں جہاں نہیں کرنا ہوتا. کچھ لوگ نماز میں سلام پھیرنے سے پہلے سجدہ سہو کر لیتے ہیں اگرچہ اس کا موقع سلام پھیرنے کے بعد کا ہو, یعنی سجدہ سہو سلام سے پہلے بھی ہوتا ہے اور سلام سے بعد بھی. کچھ لوگ سلام پھیرنے کے بعد سجدہ سہو کرتے ہیں اگرچہ اس کا موقع سلام پھیرنے سے پہلے کا ہو. اسی لیے سجدہ سہو کے احکام کا علم حاصل کرنا بہت اہم ہے, کیونکہ اگر سجدہ سہو درست طریقے پر نہ ہو تو پھر نماز میں کمی رہ جاتی ہے. سجدہ سہو سے مراد کیا ہے؟ نمازی کے کیے جانے والے ان دو سجدوں کو سجدہ سہو کہا جاتا ہے جو وہ اس کمی کو پورا کرنے کے لیے کرتا ہے جو نماز میں بھولنے کی وجہ سے واقع ہوتی ہے. یعنی جب ہم نماز میں بھولتے ہیں اور کچھ گڑبڑ کر جاتے ہیں, کوئی کمی کر جاتے ہیں, شک میں پڑ جاتے ہیں, تو اس شک کو دور کرنے کے لیے یہ سجدہ کیا جاتا ہے. سجدہ سہو کو مرغمتین بھی کہا جاتا ہے. مرغمتین, رغم انفو کا مطلب ہے اس کی ناک خاک آلود ہو, تو مرغم کا مطلب ہوا ناک خاک آلود کرنے والا. کس کی؟ شیطان کی. کیونکہ شیطان نے انسان کو آ کر شک میں ڈالا تھا, یعنی شیطان انسان کی نماز میں خلل ڈالتا ہے, شک ڈالتا ہے, تو اس کے اس شک اور خلل کو دور کر کے نماز میں اطمینان حاصل کرنے کے لیے یہ سجدہ کیا جاتا ہے, شیطان کو ذلیل کرنے کے لیے. ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ سہو کا نام مرغمتین, شیطان کو ذلیل و خوار کرنے والی دو چیزیں رکھا ہے, کیونکہ دو سجدے ہوتے ہیں نا. سجدہ سہو کا حکم. معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص اپنی نماز میں کچھ بھول جائے تو وہ بیٹھ کر سہو کے دو سجدے کرے, یعنی اس کا حکم دیا گیا ہے, اور یہ مسند احمد کی روایت ہے. ہر سہو کے لیے سجدہ ہے, یعنی جو بھی بھولے آپ نماز کے اندر اس میں سجدہ ہے. صوبان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر طرح کے سہو کے لیے سلام پھیرنے کے بعد دو ہی سجدے ہیں. یعنی اگر تین دفعہ بھولے ہیں ایک نماز میں تو آخر میں بس دو ہی سجدے کرنے ہوں گے. آپ کو شک پڑ گیا رکعت میں, پھر آپ کو شک پڑ گیا اس چیز میں کہ آپ نے پتہ نہیں دو سجدے کیے کہ تین کیے ہیں, تو ایسی صورت میں پھر دو سجدے ہی آخر کے کافی ہیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ سجدہ سہو کمی کو پورا کرنے کے لیے کیا جاتا ہے. اس میں اس بات کی دلیل بھی ہے کہ اگر نماز مکمل پڑھی گئی ہو تو یہ سجدے شیطان کو ذلیل کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں, جیسا کہ وارد ہوا. یعنی صرف شک ہی ہوا ہے, حالانکہ آپ کی ہر چیز بالکل ٹھیک تھی تو بھی ٹھیک ہے, آپ تسلی کے ساتھ سجدے کر لیں تاکہ آپ کے اندر کی خلش دور ہو جائے. لیکن اگر کمی کی گئی ہو تو یہ کمی پوری کرنے کے لیے کیے جاتے ہیں. لیکن سجدہ سہو صرف اس صورت میں ہوتا ہے جب نماز میں شک زیادتی یا کمی کی وجہ سے ہو. سنن یعنی مستحبات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے سجدہ سہو نہیں کیا جاتا, جیسا کہ جہری قرات والی نماز دھیمی آواز میں پڑھ لینا, یا سری نمازوں میں اونچی قرات کرنا, یا دعائے استفتاح بھول جانا, تو اس پہ سجدہ سہو نہیں ہے. ٹھیک ہے, یعنی مستحبات جو ہے نماز کے, ان میں اگر کوئی کمی ہو جائے تو سجدہ سہو نہیں. مثلاً امام نے جہری نماز پڑھانی تھی تو وہ چپکے سے نماز پڑھا گیا, یا کچھ حصہ. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے نا, آپ نے بھی کبھی جماعت کرائی ہوگی کہ آپ اپنی ہی سورت فاتحہ شروع کر دیتے ہیں اور پیچھے لوگ بھی کھڑے ہیں, تو اب آپ کو خیال آتا ہے کہ اوہ میں تو اونچا پڑھنا تھا, تو اب آپ کو جہاں ہی خیال آیا وہاں سے ہی آپ نے بلند آواز میں پڑھنا شروع کر دیا. شروع سے دوبارہ نہیں سب کچھ کرنے کی ضرورت, اور آخر میں سجدہ صاحب کی بھی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح اگر آپ نے دعائے استفتاح نہیں پڑھی تو کوئی بات نہیں, سجدہ صاحب کی ضرورت نہیں ہے اس میں. کب ہوتا ہے سجدہ صاحب؟ جب نماز میں کوئی کمی ہو یا زیادتی واقع ہوئی ہو. ٹھیک ہے, سجدہ صاحب کا فائدہ. ابو سعید خدری سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تم میں سے کسی کو اپنی نماز میں شک ہو جائے اور معلوم نہ ہو کہ اس نے کتنی رکعات پڑھی ہیں,
تین یا چار، تو شک کو چھوڑ کر اور جتنی رکعت کا یقین ہو اس کے مطابق نماز پڑھے، پھر سلام پھیرنے سے پہلے دو سجدے کرے، اور اگر اس نے پانچ رکعت پڑھ لی ہو تو ان دو سجدوں کے ساتھ اس کی نماز جفت ہو جائے گی، یعنی چھ ہو جائیں گی، اور اگر پوری چار پڑھی ہو تو یہ دو سجدے شیطان کے لیے ذلت کا سبب بن جائیں گے۔ اب آپ دیکھیے، یہ صحیح مسلم کی اس روایت کے مطابق تین سچویشنز ہیں، بتائیے کون کون سی۔ نمبر ایک، نماز میں شک ہو جائے اور یہ یاد نہ رہے کہ کتنی رکعتیں پڑھی ہیں، تین پڑھی ہیں یا چار پڑھی ہیں، تو یقینی بات کیا ہے اور شک والی کیا ہے؟ تین یقینی ہے اور چوتھی میں شک ہے، کیا کریں گے؟ ایک رکعت اور پڑھ کر بعد میں سجدہ صاف کر لیں گے۔ دوسری صورت، اگر پانچ رکعتیں پڑھ لی تو پھر دو سجدے سلام کے بعد کرنے ہوں گے، زیادتی کی صورت میں سلام کے بعد سجدہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس سے کیا ہوگا، وہ پانچ کی بجائے چھ ہو جائیں گے، یعنی دو سجدوں کی وجہ سے وہ جفت ہو جائیں گے سجدے۔ اور اگر پوری چار رکعتیں پڑھی ہوں اور ایسے ہی دل میں شک ہو، یعنی یہ یقین ہو کہ چار ہی پڑھی ہیں لیکن پھر بھی تھوڑا بہت وہ رہ جائے، تو پھر کیا کریں، دو سجدے کر لیں اور پھر سلام پھیر دیں، کیونکہ سجدہ صاحب ہوتا ہی بھول پر یا شک پر ہے، ٹھیک ہے؟ تو چاہے زیادتی ہو، چاہے کمی ہو، چاہے پوری ٹھیک نماز پڑھی اور پھر آپ سجدہ صاحب کر رہے ہوں، تو وہ بھی شیطان کے لیے ذلت کا باعث ہوگا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نماز پڑھائی، نماز کے دوران آپ کو سہو ہو گیا، پس آپ نے سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے کیے، پھر سلام پھیرا۔ سہو کے بغیر نماز پڑھنے کا اجر، یعنی اگر کوئی نماز میں بھولتا نہیں اور اپنی نماز بالکل درست پڑھتا ہے تو اس کا کیا اجر ہے؟ زید بن خالد جوہنی سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دو رکعتیں اس طرح پڑھے کہ ان میں کچھ بھی نہ بھولے تو اللہ تعالیٰ اس کے گزشتہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اس لیے ممکن حد تک اپنے آپ کو سہو سے بچانا چاہیے، یعنی نماز میں اتنی توجہ رکھنی چاہیے کہ انسان کچھ بھی نہ بھولے۔ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، میں نماز پڑھ رہا تھا، مجھے پتا نہیں چل سکا کہ میں نے جفت عدد میں رکعتیں پڑھی، یعنی ایون نمبر میں پڑھی ہیں، یا تاک عدد میں، یعنی تین پڑھی ہیں یا چار پڑھی ہیں، سمجھ میں نہیں آ رہا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے آپ کو اس بات سے بچاؤ کہ تمہاری نماز میں شیطان تم سے کھیلنے لگے۔ تم میں سے کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہو اور اسے جفت اور تاک کا، یعنی ایون آڈ کا پتا نہ چلے رکعتوں کی تعداد میں، تو اسے دو سجدے کر لینے چاہیے کہ ان دونوں سے اس کی نماز مکمل ہو جاتی ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آگئی؟ اول تو یہ کہ انسان پوری توجہ سے نماز پڑھے کہ بھولے نہ، لیکن پھر بھی شیطان اچھے بھلے انسان کو بھلوا دیتا ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ جب عمر زیادہ ہو جاتی ہے تو حافظہ ذرا کمزور ہوتا ہے، تو اس وقت یہ اٹیک اور بھی زیادہ ہونے لگتے ہیں، تو انسان پھر پریشان ہی رہتا ہے کہ نماز پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی، پتہ نہیں قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی۔ تو اس طرح کی پریشانیوں سے بچنے کے لیے ہمارے دین نے ہمارے لیے بڑی سہولت پیدا کی اور ہمیں ان سجدوں کا حکم دے کر نماز کے اندر اطمینان پیدا کر دیا، ٹھیک ہے؟ تو اب اس کا حکم بھی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل بھی ہے، یعنی آپ کا قول بھی ہے اور آپ کا فعل بھی ہے۔ سہو ہوتا ہے، سہو نہیں ہوتا، سب لوگ اپنا تلفظ بھی درست کر لیں، سہو جیسے لغو، ٹھیک ہے، کرب، نفس، سہو۔ سجدہ سہو کے اسباب، اس کے تین اسباب ہیں۔ نمبر ایک، نماز میں کسی عمل کا زیادہ ہو جانا، کسی عمل کا زیادہ ہو جانا، آپ کو شک پڑ گیا کہ آپ نے دو کی بجائے تین سجدے کر دیے، کمی ہو جانا، دو کی بجائے ایک سجدہ کرنا، نماز میں شک پیدا ہو جانا کہ پتہ نہیں سجدہ کیا بھی ہے کہ نہیں، مثلا یا سورت فاتحہ پڑھی بھی ہے کہ نہیں، حالانکہ پڑھی ہوتی ہے لیکن شک ہوتا ہے۔ نمبر ایک، نماز میں کسی عمل کا زیادہ ہو جانا، بھول کر نماز کے کسی رکن کو زیادہ پڑھ لینے پر سجدہ سہو۔ اگر نمازی اپنی نماز میں قیام،
قعدہ، رکوع یا سجدہ. یہ دیکھ لیجئے ذرا دوبارہ، قیام، قعدہ. قعدہ کیا ہوتا ہے؟ بیچ میں تشہد پڑھنا. رکوع، ذہن میں آ رہا ہے رکوع؟ سوچتے جائیے، ذرا امیجن کریے ساتھ کہ آپ جیسے نماز میں ہیں اور یہ چیزیں ہو رہی. یا سجدہ، جان بوجھ کر زائد کر دے گا تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی. جان بوجھ کے اگر دو کے بجائے تین سجدے کیے یا ایک کے بجائے دو رکوع کیے تو پھر کیا ہوگا؟ نماز باطل. لیکن اگر وہ بھول جائے اور اسے یاد نہ رہے کہ اس سے نماز میں زیادتی واقع ہو گئی ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی نماز سے فارغ ہو چکا، اس وقت اس کو یاد آیا کہ اوہ میں نے تو تین سجدے کر دیے تھے، اس صورت میں اسے صرف سجدہ سہو کرنا ہوگا اور اس کی نماز صحیح ہوگی. اتنی بات ابھی سمجھے؟ یہ والی بات سمجھ آ گئی؟ کیونکہ یہ ساری بلڈ اپ ہوگی، پھر جا کے پوری بات آپ کو سمجھ آئے گی. خلاصہ یہ ہے کہ نماز کا کوئی رکن جان بوجھ کے زیادہ پڑھنے سے کیا ہوگا؟ نماز باطل. اور اگر بھول کے زیادہ کر لیا تو سجدہ سہو کافی ہوگا. بس اتنی بات سمجھ آ گئی؟ اوکے. نیکسٹ ہے، چار رکعت کی بجائے پانچ رکعت پڑھنے پر سجدہ سہو کا طریقہ. اس کی مثال یہ ہے کہ ایک شخص نے مثلاً ظہر کی پانچ رکعت نماز پڑھ لی اور اسے تشہد میں یاد آیا کہ اس نے اس نماز میں زیادتی کر دی ہے، تو وہ تشہد کو مکمل کرے گا، سلام پھیرے گا، پھر سجدہ سہو کرے گا اور سلام پھیرے گا. طریقہ سمجھ آ گیا؟ پانچ رکعتیں پڑھی تھی آپ نے، اور آپ جب اتحیات میں بیٹھے تو شیطان نے آ کے پھر یاد کرا دیا کہ تم نے تو پانچ پڑھی ہیں. اب انسان خلل میں آ گیا، اب کیا کروں؟ اب اطمینان سے سلام تک پوری نماز پڑھ لے، سلام پھیر لے تشہد کے آخر تک پڑھ کے، اور پھر دو سجدے کر کے پھر بیٹھ کے سلام پھیر دے. دیٹس اٹ. ٹھیک ہے، اب سمجھ آ گیا سب کو؟ لیکن اگر اسے یہ زائد عمل سلام پھیر لینے کے بعد یاد آئے تو وہ سجدہ سہو کرے گا اور سلام پھیر دے گا. مثلاً نماز پڑھا رہا تھا کوئی شخص اور اس نے پانچ رکعتیں پڑھا دی، پیچھے والے نے نماز کے دوران تو کچھ نہیں کہا، جب سلام پھیر لیا تو آپ نے پانچ کیوں پڑھائی؟ بھئی آپ کہاں تھے جب پانچویں پڑھی جا رہی تھی؟ تو آپ اس وقت کچھ بتاتے، لیکن اس وقت تو نہیں سبحان اللہ کہا یا کچھ بھی، تو بہرحال بعد میں کہا. تو اب کیا کریں، بات بھی ہو گئی لیکن ابھی اپنے مسئلے پر ہی بیٹھے ہوئے ہیں، تو فوراً دو سجدے کر کے پھر سلام پھیر دے، چاہے بات بھی ہو جائے. جتنی بات میں سمجھا رہی ہوں اتنی بات سمجھتے جائیں، ٹھیک ہے؟ آگے پیچھے ابھی نہیں جائیں، کیونکہ شیطان ہمیں سمجھنے نہیں دے گا کیونکہ اس پر ہماری نماز کے صحیح ہونے کا انحصار ہے. اگر سجدہ سہو کرنے کا طریقہ معلوم نہ ہوا اور نمازوں میں بھول کے گڑبڑ کرتے رہے، نمازیں باطل. ٹھیک ہے، تو جتنی بات سمجھائی جا رہی اتنی سمجھیں. مثلاً ایک شخص نے پانچ رکعتیں پڑھ لی، سلام بھی پھیر دیا، تو ساتھ بیٹھے شخص نے کہا کہ تم نے پانچ پڑھی ہیں. وہ کہتا نہیں میں نے چار پڑھی. وہ کہتا نہیں میں نے خود دیکھا تم نے پانچ پڑھی. تو وہ کیا کرے؟ اسی وقت سجدے میں چلا جائے، دو سجدے اور کر دے اور پھر سلام پھیر دے. اب سمجھ آ گئی؟ اوکے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ ظہر کی پانچ رکعت پڑھی. آپ سے عرض کیا گیا کیا نماز میں کچھ اضافہ کر دیا گیا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ کیا؟ عرض کیا گیا آپ نے پانچ رکعتیں پڑھی، اور ایک سے زائد گواہیاں جب جمع ہو جائیں تو پھر امام کو یقین کرنا پڑتا ہے. تو آپ نے سلام پھیرنے کے بعد دو سجدے کر دیے. اب وہ بات چیت بھی ہو رہی ہے بیچ میں، وہ صحابہ کہہ رہے ہیں آپ نے زیادہ پڑھا دی. آپ نے کہا اچھا، تو اسی وقت دو سجدے کر دیتے ہیں، نماز ٹھیک ہو گئی. ٹھیک ہے. نمبر دو، نماز میں کمی ہو جانا. نماز میں کمی ہو جانا، کسی واجب میں کمی ہو جانے پر سجدہ سہو کا طریقہ. اگر کسی واجب میں نقص رہ جائے اور انسان اس کی جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو گیا، مثلاً کیسے؟ وہ سجدہ میں سبحان ربی العالی کہنا بھول جائے اور سجدہ سے سر اٹھانے کے بعد یاد آئے، تو اس نے بھول کر نماز کے واجبات میں سے ایک واجب ترک کر دیا. یعنی سجدے میں تسبیح پڑھی نہیں. ایسے ہو جاتا ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں. جب بھولنے پہ آتا ہے نا انسان تو کچھ بھی بھول سکتا ہے. چنانچہ وہ اپنی نماز جاری رکھے گا، تیسرا سجدہ نہیں کرے گا اب کہ میں ذرا کمی ابھی سے پوری کر لوں، اب ہو گیا جو ہونا تھا، اور سلام پھیرنے سے قبل سجدہ سہو کر لے گا. کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلا تشہد ترک کیا تو اپنی نماز جاری رکھی اور واپس نہیں بیٹھے، بس آپ نے سلام پھیرنے سے قبل سجدہ سہو کیا.
کم رکعت پڑھنے پر سجدہ سہو کا طریقہ، یہ بھی کمی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پچھلے پہر کی ایک نماز پڑھائی، ظہر یا عصر تھی. کہتے ہیں آپ نے ہمیں دو رکعتیں پڑھا کر سلام پھیر دیا. کتنی پڑھنی تھی تو کتنی پڑھائی؟ تو پھر آپ مسجد کے سامنے ایک لکڑی کے پاس کھڑے ہوئے اور اپنے دونوں ہاتھ اس پر رکھ لیے، کھڑے بھی ہو گئے. آپ کا ایک ہاتھ دوسرے کے اوپر تھا، یعنی اس طرح، اور آپ کے چہرے پر ناراضگی کے آثار نمایاں تھے. شاید کوئی ٹینشن تھی، پریشر تھا، اسی وجہ سے آپ نماز میں بھول گئے اور پھر اٹھ کے کھڑے بھی ہو گئے اور پاس ہی کوئی لکڑی پڑی تھی اس کے اوپر ہاتھ بھی رکھ لیے. پھر جلد باز لوگ مسجد سے نکل آئے اور وہ کہہ رہے تھے نماز کم کر دی گئی، نماز کم کر دی گئی. لوگوں میں ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ عنہ بھی تھے، مگر وہ آپ کی ہیبت کے باعث وہ آپ سے بات نہ کر رہے تھے کیونکہ اس وقت آپ پر ناراضگی کے آثار تھے. یہ بھی ایک ادب ہے کہ جب کسی کو بہت غمگین دیکھیں، ناراض دیکھیں یا جذبات میں دیکھیں تو اس وقت اس کو ٹائم دیں، اس سے بات نہ کریں. تو ایک آدمی کھڑا ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے ذل یدین کہا کرتے تھے، دو ہاتھوں والا. ہر ایک کے دو ہاتھ ہوتے ہیں لیکن اس کو چھیڑتے تھے، وہ دو ہاتھوں والے. مذاق بھی ہو گیا، کوئی جھوٹ بھی نہیں ہوا. وہ کہنے لگا اے اللہ کے رسول، کیا آپ بھول گئے ہیں یا نماز کم کر دی گئی ہے؟ آپ نے فرمایا نہ میں بھولا ہوں نہ نماز کم کی گئی ہے. کہنے لگا بلکہ اے اللہ کے رسول آپ بھول گئے ہیں. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور پوچھا کیا ذل یدین ٹھیک کہہ رہا ہے؟ انہوں نے اشارہ کیا کہ ہاں. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ پر واپس آئے اور باقی دو رکعتیں پڑھائیں. پھر آپ نے سلام پھیرا، پھر آپ نے تکبیر کہی اور سجدہ کیا. اپنے سجدے کی مانند یا اس سے کچھ لمبا سجدہ، یہ سجدہ صاحب تھا. پھر سر اٹھایا اور تکبیر کہی، اللہ اکبر کہہ کے سر اٹھایا اور پھر اللہ اکبر کہہ کے دوبارہ سجدہ کیا. اپنے پہلے سجدے کی مانند یا اس سے کچھ لمبا. پھر آپ نے سر اٹھایا اور تکبیر کہی. محمد بن سیرین سے کہا گیا کیا آپ نے سجدہ صاحب کے بعد سلام پھیرا تھا؟ انہوں نے جواب دیا مجھے یہ بات ابو ہریرہ سے یاد نہیں، مگر مجھے بتایا گیا ہے کہ عمران بن حسین رضی اللہ عنہما نے بیان کیا کہ پھر آپ نے سلام پھیرا. تو اب اگر آپ چار رکعتوں کی بجائے دو پڑھ کے سلام پھیر بیٹھے ہیں اور پاس بیٹھے شخص نے کہا جی آپ نے دو پڑھی ہیں، تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ اٹھ کے دو رکعتیں اور پڑھ کے پھر سلام پھیرنے سے پہلے کیا کریں؟ دو سجدے کر لیں اور پھر سلام پھیر دیں. ٹھیک ہے. رکوع یا سجدہ نہ کرنے پر سجدہ صاحب کا طریقہ. اب ایک ہے رکعت مس کرنے پہ سجدہ صاحب، کیسے ہوگا؟ رکعت ایکسٹرا پڑھنی ہوگی. ایک رکعت چھوڑی تو ایک، دو چھوڑی تو دو. رکوع یا سجدہ نہ کرنے پر سجدہ صاحب کا طریقہ. جس نے بھول کر کوئی رکن چھوڑ دیا، خواہ وہ سجدہ ہو یا رکوع ہو، کیا چھوڑ دیا؟ رکن چھوڑ دیا، جیسے سجدہ ہو یا رکوع ہو، پھر اسے دوسری رکعت کی قراءت شروع کرنے کے بعد یاد آئے تو اس کی وہ رکعت باطل ہو جائے گی جس میں اس نے رکن کو چھوڑا ہے، اور جو رکعت اس نے شروع کی ہے وہ اس کی جگہ لے لے گی، یعنی اس کی دوسری رکعت پہلی رکعت ہی شمار ہوگی. دوسرے لفظوں میں ایک رکعت ایکسٹرا پڑھنی ہوگی. ٹھیک ہے. اگر سورت فاتحہ بھول جائے آپ کو نماز میں تو آپ کو ایک رکعت ایکسٹرا پڑھنی ہوگی. اگر آپ کو رکوع بھول جائے اور سجدے میں جا کے یاد آئے تو کھڑے ہو کے دوبارہ رکوع کرنا، ایک رکعت اور پڑھنی ہوگی. سجدہ ایک بھول گیا، رکعت نہیں ہوئی مکمل، ایک رکعت اور پڑھنی ہوگی. تو نماز کے جو ارکان ہیں اگر اس میں سے کچھ چھوٹ جائے تو وہ رکعت ہوتی ہی نہیں، پھر ایک رکعت اور پڑھنی پڑتی ہے. اچھا یہاں تک آپ مجھے بتائیے کیا سمجھ نہیں آیا. چلیے بتائیے، نماز میں زیادتی ہو جائے تو کیسے سجدہ صاحب کریں گے؟ سلام پھیرنے کے بعد. نماز میں کمی ہو جائے، سلام پھیرنے سے پہلے. یہ اہم بات آپ یاد رکھ لیں. لیکن نماز میں اگر مستحب کی کمی ہو جائے، جیسے سبحانک اللہم و بحمدی کا نہیں پڑھی تو کیا ہے؟ کوئی سجدہ صاحب نہیں ہے. اگر آپ نے سورت فاتحہ نہیں پڑھی تو رکعت ہی نہیں ہے. ایکسٹرا رکعت پڑھ کے سجدہ صاحب کریں گے، سلام سے پہلے ہی کریں گے سجدہ صاحب، یہ بھی ٹھیک ہے.
شاید ایک ہی سجدہ کیا ہے, اب آپ نے تشہد شروع ایکچولی نہیں کیا تو سجدہ کر لیں, پھر آپ کر لیں, پھر کر لیں. کر چکے ہیں, اگر آپ اتحیات کا لفظ بھی بول چکے ہیں تو آپ اتحیات کنٹینیو کریں گے اور ایک رکعت اور پڑھیں گے. ٹھیک ہے. نماز کے بعد یاد آنے پر سجدہ سہو کا طریقہ. ایک آدمی نے نماز پڑھی, جب وہ نماز سے فارغ ہوا تو اسے یاد آئے کہ اس نے آخری رکعت میں صرف ایک سجدہ کیا ہے, تو وہ آدمی پوری رکعت ادا کرے گا. ٹھیک ہے. جو اپنی نماز میں سجدہ کرنا بھول جائے اس پر واجب ہے کہ جب اسے یاد آئے وہ سجدہ کرے. بعض علماء کا کہنا ہے کہ اگر اس نے اگلی رکعت کی قرات شروع کر لی تو جس رکعت میں سجدہ چھوٹ گیا تھا وہ اسے باطل کر دے گا اور دوسری رکعت کو پہلی رکعت کی جگہ پر قائم کرے گا. یعنی اس نے دوسری رکعت شروع کر دی لیکن وہ پہلی باطل ہوگی, یہ دوسری رکعت پہلی شمار ہوگی. اب اگر اسے اپنی نماز مکمل پڑھ لینے کے بعد یاد آئے تو وہ اس رکعت کو ادا کرے گا جب تک فاصلہ لمبا نہ ہو اور اس کا وضو ٹوٹا نہ ہو. اگر اس نے یہ نہیں کیا اور فاصلہ لمبا ہو گیا, یعنی جا کے بیڈ پہ لیٹ گیا یا اٹھ کے کچن میں کام کرنے لگ گیا, پھر اس کو یاد آیا او ہو مجھے تو بھول ہی گیا تھا کہ میں نے ایک رکعت اور پڑھنی تھی اور میں جا کے ایک پڑھ کے, تو نو نو نو. اگر آپ وہی مسلح پر بیٹھے ہیں اسی ایریا میں ہیں اور آپ کو یاد آ گیا تو جلدی سے رکعت جو چھوٹی, ایک چھوٹی دو چھوٹی, اس کو ایکسٹرا پڑھ لیجئے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. لیکن اگر آپ نے وہ جگہ چھوڑ دی اور دنیا کے کاموں میں لگے پھر آپ کو یاد آیا تو پھر آپ کو آ کے پوری نماز ادا کرنی ہے. ٹھیک ہے. اگر اس نے یہ نہیں کیا اور فاصلہ لمبا ہو گیا یعنی وقت زیادہ ہو گیا تو اس کی پوری نماز باطل ہو جائے گی اور اسے وہ نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی. تشہد اولا نہ پڑھنے پر سلام سے قبل سجدہ سہو کرتے ہیں. آپ نے اتحیات نہیں پڑھا درمیان والا, دو رکعت کے بعد والا اتحیات نہیں پڑھا, جب آپ کھڑے ہو گئے تو آپ کو یاد آیا تو آپ بیٹھ نہیں سکتے, اب آپ کو تیسری رکعت پڑھنی ہوگی, پھر چوتھی پڑھنی ہوگی, پھر آپ قعدہ کریں گے اس میں اتحیات سے لے کے آخر تک پڑھ کے دو سجدے کر کے سلام پھیریں گے. ٹھیک ہے. عبداللہ بن بحینہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کسی نماز کی دو رکعتیں پڑھا کر درمیان تشہد کے لیے بیٹھے بغیر ہی کھڑے ہو گئے, یعنی کنٹینیوسلی تھرڈ رکعت پہ چلے گئے اتحیات پڑھے بغیر. سمجھ آ گئی. لوگ بھی آپ کے ساتھ ہی کھڑے ہو گئے. جب آپ اپنی نماز پوری کرنے کے قریب تھے تو ہم آپ کے سلام کا انتظار کرنے لگے, لیکن آپ نے سلام پھیرنے سے پہلے اللہ اکبر کہا اور بیٹھے بیٹھے دو سجدے کیے, اس کے بعد آپ نے سلام پھیرا. تو اسے کیا پتا چلتا ہے, اتحیات بھول گیا بیچ میں, تو آخری سلام سے پہلے دو سجدے بس کر لیجئے. عبداللہ بن وہنہ کہتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک نماز, ایک روایت کے مطابق ظہر کی نماز پڑھائی اور دو رکعتوں کے بعد تشہد کے لیے بیٹھنے کے بجائے کھڑے ہو گئے. آگاہ کرنے کے لیے سبحان اللہ کہا گیا, لیکن جب آپ سیدھے کھڑے ہو گئے تو نماز جاری رکھی. یاد رکھیے, اگر آپ ابھی اٹھے ہی ہیں نا اور آدھے میں ہیں تو نیچے بیٹھ سکتے ہیں, لیکن آپ سیدھے کھڑے ہو گئے تو پھر آپ نیچے نہیں بیٹھیں گے, دوبارہ بیٹھ کے اتحیات نہیں کریں گے, اب آپ کنٹینیو کریں گے, آپ واپس نہ لوٹے. لوگ بھی آپ کی اقتدا میں کھڑے ہو گئے, آپ نے نماز کو جاری رکھا یہاں تک کہ آپ اپنی نماز سے فارغ ہونے لگے, صرف سلام باقی تھا اور لوگ بھی آپ کے سلام پھیرنے کا انتظار کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبل السلام بھولنے کی وجہ سے بیٹھے بیٹھے دو سجدے کیے اور ہر سجدے کے لیے اللہ اکبر کہا, پھر سلام پھیر دیا, لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ سجدے کیے, یعنی آپ کی اقتدا کی. تو اس میں کیا پتہ چلتا ہے کہ درمیانی اتحیات اگر بھول جائے اور آپ کو کھڑے ہونے سے پہلے یاد آ جائے تو پڑھ لیجئے اتحیات, یعنی آپ ذرا سا ہی ایسے اٹھے تھے کہ یاد آ گئے واپس بیٹھ دیں, لیکن اگر آپ سیدھے کھڑے ہو گئے